آپ حضرات بھی ادھر پڑھیں. وسلم عليك يا Thank you.
زمانے جاہلیت کا زمانہ تھا، لوگ زندہ بچیوں کو مار دیا کرتے تھے، کیا کیا کرتے تھے، زندہ بچی کو مار کر دفن کر دیا کرتے تھے، لیکن جب حضور آئے تو بہار آ گئی۔ شاعر فرماتے ہیں، مار جی جا چکی ہو بیٹیوں، اب وقار فخر سے وہاں ہوتا تو اتنا کہیں نہیں ہوتا تھا دنیا، لیکن جب حضور آئے تو دیکھو کتنی بہار آئی۔ سماعت فرمایا حضرات، سیم و زید کی یہ گلی گلی بڑیا بولتی ہوئی چلی، بڑیا بولتی ہوئی چلی، سیم و زید بولتی ہوئی چلی،
پاک ہو جاتا ہوں. صلی اللہ علیہ وسلم.